Studio 5, an Islamic record label. Saba Mustafa se ja kehna gham ke mare salam kehte hain yaad karte hain tumko shaam o sahar dil hamare salam kehte Saba Mustafa se ja kehna gham ke mare salam kehte hain Allah Allah huzur ki baatein marhaba rango noor ki باتیں اللہ اللہ حضور کی باتیں مرحبا رنگ و نور کی باتیں چاند جے کی بلائیں لیتا ہے چاند جے کی بلائیں لیتا ہے اور تارے سلام کہتے ہیں صفا مصطفیٰ سے جا کہنا غم کے مارے سلام کہتے کرتے ہیں تم کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں اللہ اللہ حضور کے گیسو بینی بینی مہکتی وہ خوشبو اللہ اللہ حضور کے گیسو بینی بینی مہکتی وہ خوشبو جن سے معمور ہے فضا ہر سو جن سے معمور ہے فضا ہر سو وہ نظارے سلام کہتے ہیں صفا مصطفیٰ سے جا کہنا غم کے مارے کرتے ہیں تم کو شام و سحر دل ہمارے سلام کہتے ہیں وقت تھا آخری مہینے کا تذکرہ چھڑ گیا مدینے کا وقت تھا آخری مہینے کا تذکرہ چھڑ گیا مدینے کا حاجیوں مصطفیٰ سے جا کہنا حاجیو مصطفیٰ سے جا کہنا بے سہارے سلام کہتے ہیں صفا مصطفیٰ
مصطفیٰ سے جا کہنا، غم کے مارے سلام کہتے ہیں، یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر، دل ہمارے سلام کہتے ہیں۔ رسول یہ ہمارا سلام کیجے قبول، اے خدا کے حبیب پیارے رسول یہ ہمارا سلام کیجے قبول۔ آج محفل میں جتنے حاضر ہیں، آج محفل میں جتنے حاضر ہیں، سارے مل کر سلام کہتے کہنا، غم کے مارے